बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ये सुबह 7 बजे का वक्त था। मैं जैसे ही कमरे से बाहर आई, मेरी सास कुछ बेचैन सी नज़र आ रही थीं। वो कभी सहन में टहलती तो कभी अपने कमरे में जाती। उनकी ये बेचैनी मुझसे देखी नहीं जा रही थी। वो बहुत करख्त तबीयत की मालिक खातून लगती थीं, लेकिन आजकल उनकी तबीयत में बला की आजिज़ी थी, जिसे देखकर मुझे बाज़ औक़ात लगता कि कोई न कोई बात वो मुझसे छुपा रही हैं। लेकिन मैं उनसे कोई ऐसी बात नहीं करती थी जिसे हम दोनों के दरमियान लड़ाई झगड़ा हो। थोड़ी देर बाद मेरा शौहर उठ गया। मैंने उनके लिए नाश्ता बनाया। मेरी सास में और मेरे शौहर के दरमियान आज कोई बातचीत न हुई थी। वो दोनों ही अपनी अपनी किसी सोच में गुम थे, जबकि मैं उन दोनों के चेहरे पढ़ने की कोशिश कर रही थी। मेरी सास बार बार मुझे यूं देखती जैसे मुझसे कुछ कहना चाह रही हूँ, लेकिन फिर खामोश हो जाती। थोड़ी देर बाद मेरे शौहर घर से चले गए। उनके जाने के बाद सास ने फ़ौरन झपट कर घर का मरकज़ी दरवाज़ा बंद किया और मेरे पास आकर बोली, बहू, मैं तुम्हारी कोई मदद कर दूँ? मुझे उनके इस मीठे लहजे पर यकीन नहीं आया। नहीं अम्मा जी, मैं घर के सारे काम खुद कर लूँगी, आप आराम करें। मैंने नरमी से जवाब दिया था, मगर फिर उनकी बेचैनी दरवाजे से जाकर वो वापस मेरे पास पलट आईं। बेटी, मैं तो तुम्हारे लिए कह रही हूँ, कोई काम है तो मुझे बता दो। मैं तुम्हारी मदद नहीं करूँगी तो कौन करेगा? उनकी ये बात सुनकर मुझे और ज़्यादा हैरत हुई। अम्मा जी, क्या बात है? आप ठीक तो हैं ना? कोई परेशानी तो नहीं है? नहीं बेटी, कोई परेशानी नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हाँ, बस मेरी एक ख्वाहिश है, अगर तुम पूरी कर दो तो। वो बेचारगी से बोली। जी, आप बोलें, क्या बात है? मैं आपकी बात नहीं मानूंगी तो फिर किसकी मानूंगी? मैंने चापलूसी से काम लिया। बाज़ औक़ात ये सासों की चाल भी होती है कि वो बहू को आज़माने के लिए इस तरह की बातें कह देती हैं। मैंने उनसे बात पूछी तो कहने लगी, मुझे 1000 रुपये चाहिए। मेरे शौहर की तनख्वाह 25-30 हज़ार थी। वो सारी तनख्वाह मेरे हाथ पर रखते थे। इन्होंने कभी अपनी माँ को 1 रुपया भी मेरे सामने नहीं दिया था। मेरी नज़र में ये एक नाइंसाफ़ी थी। तभी मैंने अम्मा जी को 1000 रुपये देने का कह दिया। मैंने कहा, मैं आपको 1000 रुपये दे तो दूँ, लेकिन आप इन पैसों का किसी को बताइएगा मत। वो समझ गई कि मैं आदिल की बात कर रही हूँ। आदिल ने मुझे सख्ती से मना किया था कि मैं अम्मा जी को पैसे न दूँ, क्योंकि वो पैसे ज़ाया करती हैं। मुझे अपनी सास से कोई बुग़्ज़ नहीं था, मैं बस अपने शौहर का दिल नहीं तोड़ना चाहती थी। खैर, मैंने उन्हें 1000 रुपये दिए तो वो बहुत शुक्रगुज़ार हुईं। बोली, अल्लाह तुम्हें इसका अजर देगा, अल्लाह तुम्हें नेक औलाद देगा। उनकी ये बात सुनकर मेरे दिल को अजीब सा एहसास हुआ। खैर, मैं अपने काम में मगन हो गई। थोड़ी ही देर के बाद वो अंदर अपने कमरे में चली गई। न जाने क्या बात थी, आज मेरी सास का रवैया बदला बदला सा लग रहा था। थोड़ी देर बाद मैंने चाय बनाई। चाय देने के लिए मैं उनके कमरे में गई तो देखा वो कमरे में ना थीं। मैं परेशान होकर इधर उधर देखने लगी, मगर वो पूरे घर में नहीं थीं। खैर, शायद बाहर गई हूँ। और ऐसा ही था। दरवाज़ा खुला हुआ था और वो जल्दी में दरवाज़ा बंद करना भी भूल गई थी। मुझे हैरत हुई कि ऐसी भी क्या हड़बड़ी कि दरवाज़ा बंद करना भी भूल गई। अभी मैं ये सब देख ही रही थी कि वो दरवाजे से दोबारा अंदर दाखिल होती दिखाई दी। अम्मा जी, आप कहाँ चली गई थीं? मेरे पूछने पर इन्होंने ख़ुद को पूरी तरह चादर में ढक लिया। शायद वो बाहर कोई चीज़ लेने गई थीं और मुझे बताना नहीं चाह रही थीं। मैंने भी उनका भरम रखा और किचन में चली गई, लेकिन वो काफ़ी भारी भारी लग रही थी। मतलब कि काफ़ी सारी चीज़ें इन्होंने ख़रीद कर लाई थीं, लेकिन वो मुझे बताना नहीं चाह रही थीं। उनके कमरे में जाने के बाद मैं सोचने लगी कि आखिर बाज़ार में वो ऐसा क्या लेने गई थी जिसे मुझसे छुपाया जा रहा है। पैसे भी मुझसे लिए थे, पूछना हक तो नहीं बनता था कि मैं बहू थी, मगर फिर भी मैंने उन पर एतबार किया था। शौहर को भी इनकी इस आदत का पता था, इसीलिए ये पैसे देने से मना कर रहे थे। मैंने भी सोच लिया कि आइंदा पैसे न दूंगी। दिन भर मैं काम में मसरूफ़ रही। शाम को खाना खाने के बाद तकरीबन 6 बजे मैं तैयारी में मसरूफ़ हो गई। आदिल के आने का वक्त हो रहा था। तभी मैंने अपनी तैयारी पकड़ ली। अभी थोड़ी देर ही गुजरी थी कि आदिल ने दरवाज़े पर दस्तक दी।
मेरी सास ने जैसे ही दस्तक सुनी भाग कर अपने कमरे में चली गई। मुझे उनकी ये हरकत बड़ी अजीब सी लगी। खैर दरवाज़ा खोला, आदिल फलों, सब्जियों और दीगर सामान के साथ लदे फंदे खड़े थे। क्या बात है, आज मेरे लिए बड़ा कुछ लाए हैं। मैंने जानबूझकर उन्हें अदाएं दिखाते हुए कहा तो बोले, आज तुम्हारे लिए ख़ास तोहफ़ा लेकर आया हूँ, लेकिन उसकी कुछ शराइत हैं। ये तोहफ़ा मैं तुम्हें यूं ही नहीं दूंगा। उनकी बात समझकर मैं किचन में चली गई, उनके लिए चाय बनाने लगी। किचन में अजीब सी वीरानी थी। मेरी सास यहाँ मौजूद नहीं थी। हालांकि शाम के वक्त वो खिली खिली सी सबको चाय पीने के लिए दावत दिया करती थी। चाय भी अक्सर वही बनाती थी। मैं तो आदिल से बातें किया करती थी, लेकिन आज वो अपने ही कमरे में थी, मुझसे बात तक नहीं की। मैंने सोचा चाय देने कमरे में जाऊं, पूछूं, मगर कमरे का दरवाज़ा बंद था। सो मैं दोबारा से आदिल के पास आ गई। बातों बातों में अम्मा जी का जिक्र किया। उन्हें उनके हाल पर छोड़ दो, लेकिन एक बात का ख्याल रखना, वो ज़्यादा घर से बाहर ना निकला करे। उनके लिए अच्छा नहीं है इस उम्र में इतना चलना फिरना। न जाने क्यों मुझे लग रहा था जैसे वो मुझसे कुछ और भी कहना चाह रहे हों, मगर खामोश हो गए। रात के खाने पर हम बैठे तो मेरी सास की नज़रें मुसलसल दरवाजे की तरफ थीं। मैं उनकी बेचैनी महसूस कर रही थी, मगर बोली कुछ नहीं। तकरीबन 10 बजे का वक्त होगा जब हमारे घर के साथ मौजूद पड़ोस से आवाज़ें आने लगीं। ये किसी औरत के चीखने की आवाज़ थी। मेरी सास ये सुनकर यकदम उठ खड़ी हुई। क्या बात है, लगता है बाहर किसी की लड़ाई हो रही है। मेरी सास ये कहकर बाहर की तरफ भागी। मैं भी उनके पीछे पीछे आ गई। हाँ वाकई लगता है लोग बहुत लड़ रहे हैं, शायद कोई मियाँ बीवी हैं। मैंने ख्याल जाहिर किया। हाँ लगते तो मियाँ बीवी ही हैं, अभी नए शादीशुदा है ना। अभी सास ने तफसील बताते हुए कहा। वो अचानक से बोलने लगी थी। मुझे खुशी हुई थी कि चलो उनकी चुप का रोज़ा तो टूटा। मैं और आदिल दोनों बालकनी में खड़े बाहर का मंजर देख रहे थे जब वो जल्दी से बाहर जाने के लिए पर तोलने लगीं। अम्मा जी, आप इस वक्त कहाँ जा रही हैं? आदिल ने हैरत से पूछा था। तुम देख नहीं रहे कितनी सख्त लड़ाई हो रही है। मैं इनकी सुलह करवाना चाहती हूँ। भाई मेरा बड़ा तजुर्बा है, 50 साल तो मैंने इसी काम में गुजारे हैं। मैं लोगों की सुलह करवाती आई हूँ। मुझे पता है ये लोग नए नए आए हैं। मियाँ बीवी के दरमियान फूट डलवाने वाला शैतान और उनकी सुलह करवाने वाला वली होता है। अम्मा जी ये बात करती जल्दी से अपने कमरे की तरफ गईं। मैं उनके पीछे दरवाज़ा बंद करने गई, क्योंकि मुनासिब नहीं था रात के इस वक्त घर का दरवाज़ा खुला होता। उन्होंने जल्दी में कोई चीज़ अपने कमरे से ली और फ़ौरन निकल गईं। खैर मैं बाहर आई थी, वो कहीं जा चुकी थी। मैंने आकर आदिल को और कोई बात नहीं की कि कहीं वो बदगुमान ही ना हो जाए। आदिल थोड़े परेशान लग रहे थे। हम दोनों बातें करते करते न जाने कब सो गए। मेरी आंख हमेशा पहले खुला करती थी। तकरीबन सुबह के 4 बजे जब मैं जागी तो बाहर हलचल सी महसूस हुई। फ़ौरन मैं बाहर गई, वज़ू वग़ैरह कर चुकी थी। नमाज अमूमन अंधेरे में सहन में ही अदा किया करती थी। मैं जायनमाज लेकर बाहर सहन में आई। देखा तो अम्मा जी अभी अभी घर के अंदर दाखिल हुई थीं। शायद उनके पास चाबी थी और शाम को वो जब बाहर निकली थीं तो चाबी लेने के लिए ही कमरे में आई थीं। ये सोचकर मेरे दिमाग में ख्याल आया कि चाबी लेने का मकसद शायद यही था कि वो रात को देर से वापस आएंगी, लेकिन अब तो फजर का वक्त हो रहा था। मुझे उनकी ये बात समझ नहीं आई और कुछ अच्छा भी नहीं लगा। एक औरत को रात इतनी देर घर से बाहर नहीं रहना चाहिए, लेकिन मैं उनसे सवाल नहीं कर सकती। उम्र ऐसी थी, फिर वो बेवा भी थी कि मैं उनसे ये बात करती अच्छी नहीं लगती थी। ऐसी बातें तो सासें किया करती हैं। मैं नमाज़ पढ़ने में मगन हो गई। थोड़ी देर के बाद कुरान पाक की तिलावत करके उठी। किचन में आई तो मेरी सास पहले से नाश्ता वगैरह बना रही थी। अम्मा जी आप आराम करें, क्यों खुद को थकाती हैं? मैंने कहा तो वो मेरे हाथ चूमने लगी। नहीं बेटी, तुम बहुत प्यारी बेटी हो। तुम तो मेरी अपनी औलाद से भी अच्छी हो। सगी औलाद बाज़ औक़ात धोखा दे देती है, मगर एहसास के रिश्ते काम आते हैं। तुमने मेरी बात मानी, तुमने मेरा भरम रखा। मुझे तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहिए। सास की ये बात सुनकर मेरा दिल भी नरम पड़ गया। अम्मा जी आप मुझे अपनी बेटी ही समझें। आप मुझसे मदद लेते वक्त इतना हिचकिचाया मत करें। मुझे बताएं क्या बात है? मेरी बात पर वो फिर से मेरे हाथ चूमकर बोली,
بیٹی آج پھر مجھے 1000 روپے کی ضرورت کے لیے منع مت کرنا۔ میں جانتی ہوں میرے ناحلف بیٹے نے تمہیں مجھے پیسے دینے سے منع کیا ہے، مگر تم میری مجبوری جان جاؤ تو تم کبھی مجھے پیسے دینے سے خود کو مت روکو۔ ان کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر میرا دل پگھل گیا۔ اماں جی آپ کیسی باتیں کرتی ہیں؟ میں آپ کو پیسے دے دیتی ہوں، پیسے آپ سے زیادہ عزیز تو نہیں ہیں، لیکن کیا میں یہ جان سکتی ہوں کہ آپ ان پیسوں سے کیا خریدتی ہیں؟ ہو سکتا ہے میں آپ کی مدد کر سکوں، ہو سکتا ہے وہ چیز آپ کو سستے میں کہیں سے لے کر دے دوں۔ میری بات نے انہیں جذباتی کر دیا۔ تو گویا تم بھی میرے بیٹے والے سوال مجھ سے کرو گی۔ بیٹی مجھے مدد چاہیے۔ مدد کرتے وقت کوئی دوسرے سے سوال نہیں پوچھتا کہ تم ان پیسوں کا کیا کرو گے۔ اگر تم کرنا چاہتی ہو تو مجھے مدد کرو، ورنہ رہنے دو، میں تمہیں کبھی نہیں کہوں گی۔ اب یہ جذباتی بلیک میلنگ تھی، لیکن کیا کرتی، انہوں نے آخری بار کہا تھا، سو میں نے 1000 روپیہ اور انہیں دے دیا۔ اب تو مجھے عادل کو بھی جواب دینا تھا کہ اتنے پیسے میں کہاں رکھتی ہوں۔ اس دن تو میں نے اپنی ساس کو پیسے دے دیے، مگر میں نے فیصلہ کیا کہ میں ضرور ان کا پیچھا کروں گی کہ آخر وہ بازار سے جا کر ایسا کیا خریدتی ہیں جو وہ ہم سے یعنی مجھ سے یا اپنے بیٹے سے بھی نہیں مانگ سکتی۔ انہوں نے غیر محسوس طریقے سے گھر سے باہر نکلتے ہوئے مجھے بہت چالاکی دکھائی تھی، لیکن میں بھی ان کے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ تھوڑا فاصلہ رکھ کر میں ان کے ساتھ جا رہی تھی۔ میں نے چادر بھی دوسری اور رکھی تھی کہ کہیں وہ مجھے پہچان ہی نہ لیں۔ تھوڑا آگے چل کر وہ مین بازار میں داخل ہو گئیں۔ یہ تو سبزیوں اور پھلوں کی دکان تھی، اس میں کوئی خاص چیز نہیں تھی۔ ساری دکانوں سے ہوتی ہوئی وہ ایک جنرل سٹور میں چلی گئیں۔ یہاں جا کر انہوں نے دکاندار سے کچھ بات کی۔ دکاندار پہلے تو بحث کرنے لگا، اس کے بعد اماں جی نے جب اسے پیسے پکڑائے تو اس نے چھوٹی چھوٹی ڈبیاں انہیں ایک کالے سے شاپر میں ڈال کر دے دیں۔ میری ساس نے جیسے ہی یہ شاپر لیا فوراً سے گھر بھاگی۔ میں وہیں کھڑی رہ گئی، سوچا دکاندار سے پوچھوں کہ یہ بڑھیا کیا لینے آئی تھی۔ خدا جانے بتائے گا یا نہیں، لیکن پوچھنے میں کیا حرج ہے، شاید کہ کام بن جائے۔ میں آہستہ آہستہ چلتی دکاندار کے پاس گئی۔ تب تک میری ساس گلی کے کونے تک جا چکی تھیں۔ میں نے دکاندار کو متوجہ کر کے ساس کی طرف اشارہ کیا اور پوچھا، بات سنیے، یہ خاتون یہاں کیا لینے آئی تھیں؟ کیوں جی، آپ کو اس سے کیا مطلب؟ میری بات پر اس نے غصے سے جواب دیا، دراصل وہ میری ساس ہیں اور میں ان کی بہو ہوں، اس حساب سے میرا جاننا تو بنتا ہے۔ معاف کیجیے گا بی بی، میں ان ساس بہو کی باتوں میں نہیں پڑتا، آپ خود ہی گھر جا کر دیکھ لیں کہ وہ کیا لے کر گئی ہیں۔ دکاندار کا ٹکا سا جواب سن کر بتانا نہیں چاہتی تھی۔ تیز تیز قدموں سے بھاگتی ہوئی آئی تو سب سے پہلے ہی پہنچ گئی۔ میری ساس ابھی تک گھر نہیں پہنچی تھی۔ میں کاموں میں مصروف ہو گئی جیسے مجھے کچھ پتہ ہی نہ ہو۔ ساس نے حسب معمول وہی شاپر لا کر کمرے میں رکھا۔ اب کی بار میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ان کا راز جان کر رہوں گی۔ تھوڑی دیر کے بعد جب میں نے عادل کو فون کر کے گھر بلایا تو میں نے انہیں کہا، آج کل اماں جان کمرے سے نہیں نکلتی، میں انہیں کہہ دوں گی کہ عادل کے سر میں درد ہے، وہ آپ کی طبیعت پوچھنے ضرور آپ کے پاس آئیں گی، آپ ان سے پوچھیے گا کہ کیا بات ہے۔ وہ خاموش رہتی ہیں۔ عادل رضامند ہو گئے، ویسے بھی آج انہیں جلدی گھر آنا تھا۔ ماں اولاد کے لیے کیسے بے حس ہو سکتی ہے۔ جب وہ گھر آئیں تو فوراً ہی انہیں میں نے بتایا کہ عادل کی طبیعت خراب ہے۔ عادل کا پوچھنے وہ ان کے کمرے میں چلی گئیں۔ عادل نے بھی خوب ناٹک کیے، اپنی ماں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے احساس دلایا کہ وہ ان کے بغیر پریشان ہوتے ہیں۔ اب ماں بیٹے میں کافی باتیں ہونے لگی تھیں۔ اتنے میں اپنی ساس کے کمرے میں آ گئی۔ وہ تھیلی انہوں نے سامنے ہی رکھی تھی، شاید کہ عادل کی فکر میں تھیلی چھپانا بھول گئی تھیں، مگر جیسے ہی میں نے وہ تھیلی کھول کر دیکھی تو میری جان ہی نکل گئی۔ یا خدایا، میری ساس نے اس عمر میں یہ کیا حرکتیں شروع کر دی ہیں۔ میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا ایک شریف عورت ہو کر وہ اس طرح کا کام بھی کر سکتی ہیں، یہ تو گناہ کا کام تھا۔ میں نے جلدی وہ شاپر بند کیا، مارے شرم کے میرا سر جھک گیا تھا۔ میرے شوہر نے ٹھیک ہی منع کیا تھا کہ میں اپنی ساس کو پیسے نہ دیا کروں۔ خدا نخواستہ مجھے نہیں پتہ تھا کہ وہ ایسی چیزیں خریدتی ہیں۔ اب تو یہ بات مجھ پر لازم ہو گئی تھی
کہ میں اس ساری بات کی تہہ میں جا کر تحقیق کروں۔ میرے شوہر دن بھر مصروف رہتے تھے، انہیں ان باتوں کی فرصت نہیں تھی، سو میں نے خود ہی سچ تک پہنچنے کا فیصلہ کیا۔ لیکن ساس نے مجھے اپنا سراغ خود ہی دے دیا۔ رات کے جیسے ہی 10 بجے ساتھ میں پڑوس والے گھر سے آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ یہ کسی مرد اور عورت کے لڑنے کی آوازیں تھیں۔ میری ساس نے فوراً ہڑبڑی مچا دی۔ دیکھو تو آج یہ پھر لڑ پڑے، میں جا کر انہیں سمجھاتی ہوں۔ میاں بیوی میں صلح کروانا کتنے ثواب کا کام ہے، تم لوگ اب مجھے مت روکنا۔ کل بھی میں نے انہیں بہت سمجھایا تھا، مان گئے تھے، صلح ہو گئی تھی۔ بیچارے چھوٹے ہیں، ان کی عمریں 16-17 سال کے قریب ہیں، نئے کرائے کے گھر میں شفٹ ہوئے ہیں۔ ان بیچاروں کے پاس کھانے پینے کے پیسے بھی نہیں ہیں، محبت کی شادی کر کے یہاں آئے ہیں۔ ساس کی ہمدردی اس انجان پڑوسی جوڑے کی طرف دیکھ کر مجھے شک ہونے لگا، لیکن آج جو چیز میں نے مشاہدہ کی تھی وہ اس سے پہلے نہ کی تھی۔ ساس جلدی میں کمرے میں گئیں اور وہی تھیلی جو کہ انہوں نے دکاندار سے لی تھی فوراً اٹھا کر باہر کی جانب بھاگیں۔ اب تو میں انہیں منع بھی نہ کر سکی، لیکن دیکھ میں نے لیا تھا کہ آخر انہوں نے اس تھیلی میں سے کچھ نکالا ہے اور وہ لے کر پڑوسیوں کے گھر گئی ہیں۔ اب چپ رہنا ناممکن تھا۔ صبح ہوئی تو وہ فجر کے وقت ہی گھر واپس آئیں۔ یہ تو شک سے بڑھ کر یقین کی بات تھی۔ میں نے اپنی ساس کے لیے اور کوئی بات اپنے شوہر کو نہیں کہی کہ مبادا بیٹا ماں سے بدگمان نہ ہو جائے۔ ایسے معاملوں میں بہو کو احتیاط اور عقل مندی سے کام لینا چاہیے۔ میں اپنی ساس کے پیچھے پیچھے تو نہیں پھر سکتی تھی۔ صبح ہوئی تو میں نے اپنی ایک اور پڑوسن سے پوچھا جس سے میری اچھی سلام دعا تھی کہ اس مکان میں کون آیا ہے؟ تھوڑے دن پہلے کیا یہاں کوئی نیا جوڑا شفٹ ہوا ہے جن کی ابھی شادی ہوئی ہو؟ پڑوسن حیرت کا اظہار کرنے لگی، بولی نہیں تو، اس گھر میں کوئی نہیں رہتا۔ اس میں رہنے والے جوڑے نے کچھ مہینے پہلے ہی یہ مکان خالی کر دیا تھا، اب یہاں کوئی نہیں رہتا۔ دعا کرو کہ یہاں کوئی آ جائے، مجھے تو ڈر لگتا ہے، میرے ساتھ تو ان کے گھر کا دروازہ بھی ملا ہوا ہے۔ اس کی بات سن کر مجھے اور حیرت ہوئی۔ اچھا، کیا تم یقین سے کہہ سکتے ہو کہ یہاں کوئی نہیں رہتا؟ نہیں بھائی، اگر کوئی ہوتا تو کیا مجھے پتہ نہ چلتا؟ تم پاگل تو نہیں ہو گئی؟ روز رات کے 10 بجے یہاں سے میاں بیوی کے لڑنے کی آواز آتی ہے۔ ارے بھائی، میں نے تو نہیں سنی۔ وہ حیرت کا اظہار کرنے لگی۔ چلو آج سننا، تم نے شاید دھیان نہیں دیا ہوگا۔ اس نے ایسا ہی کیا، کہنے لگی ٹھیک ہے، جو تم کہو گی میں ویسا ہی کروں گی، کیونکہ پورا دن تو اس گھر میں خاموشی ہوتی ہے، البتہ باہر کی طرف تالا نہیں لگا ہوا۔ اس کا مطلب ہے واقعی میں کوئی رہتا تو ہے، لیکن کون رہتا ہے؟ پڑوسن خود بھی شک میں پڑ گئی تھی، اسے نہیں معلوم تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ خیر، اگلی شام بھی یہی ہوا، میری ساس نے وہی حرکت کی۔ اب تو عادل کو بھی ان پر شک لگا تھا، لیکن ہم دونوں خاموش تھے۔ میں چاہتی تھی کہ ساس کی حقیقت خود ہی کھل کر سامنے آ جائے۔ میں ان پر شک کر کے خواہ ہمارے تعلقات میں بگاڑ پیدا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اب کہ رات ہوئی، میری ساس پھر ان کو چپ کروانے کے لیے چلی گئیں۔ ہم سوچ رہے تھے 1-2 گھنٹے میں واپس آ جائیں گی۔ آج تو عادل بھی جاگ رہے تھے، مگر وہ نہیں آئیں اور فجر کے وقت ہی واپس آئیں۔ میں نے اور عادل دونوں نے ان سے پوچھا تو رونے لگیں، بولیں کل کے بچے ہو کر مجھ سے سوال کرتے ہو، میرا اس گھر میں دل نہیں لگتا، تم دونوں تو اپنے کاموں میں مصروف رہتے ہو، مجھ سے کون بات کرے گا؟ وہ لوگ نئے نئے یہاں آئے ہیں، ان کے قصے کہانیاں سن کر مجھے اچھا لگتا ہے، میرا وقت گزر جاتا ہے، رات کو نیند نہیں آتی، سر میں درد رہتا ہے۔ ان کی اتنی بڑی تشریح سن کر ہم دونوں ہی خاموش ہو گئے۔ لیکن اگلی صبح مجھے پڑوسن نے جو بات بتائی وہ مجھے چونکانے کے لیے کافی تھی۔ اس کے مطابق اس گھر میں ایک نوجوان لڑکا رہتا تھا، اس کے علاوہ یہاں اور کوئی آب نہیں تھا، کیونکہ رات کے 10 بجے واقعی میاں بیوی کے لڑنے کی آواز تو آئی تھی، لیکن اس گھر میں پورا دن اس نے ایک لڑکے کے سوا اور کسی کو نہیں دیکھا۔ اب مجھے اور سخت حیرت ہوئی۔ میں نے عادل کو یہ بات بتانے کا فیصلہ کیا۔ عادل نے جب یہ بات سنی تو خاموش ہو گئے۔ میں سمجھی کہ شاید میں نے اپنی ساس کی چوری پکڑ لی ہے، مگر میں غلط تھی، میں نے بدنیتی سے کام لیا تھا۔ کہیں دل ہی دل میں میری نیت میں کھوٹ آ گیا تھا۔ شاید میں یہ سوچنے لگی تھی کہ میں اپنی ساس کا بھانڈا پھوڑ دوں گی، مگر جب شوہر نے یہ سنا تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ دراصل اس گھر میں رہنے والا کوئی اور نہیں بلکہ نور تھا۔ نور میری ساس کا وہ بیٹا تھا جسے معاشرے نے ابھی تک قبول نہیں کیا تھا۔ نور گھر سے دور رہا، 19 سال اس نے گھر سے دور جدائی کاٹی تھی۔
مگر وہ آج بھی اپنی ماں سے محبت کرتا تھا۔ کیا خواجہ سراؤں کے دل نہیں ہوتے؟ میرے شوہر نے مجھ سے سوال کیا، اس طرف گیا ہی نہیں۔ اماں کو ہم سب نے منع کیا تھا کہ آپ نے نور سے ملاقات نہیں کرنی، وہ ہمارے لیے دھبا ہے، ہم اسے اپنی زندگیوں میں کبھی شامل نہیں کریں گے۔ لیکن شاید میں بھی غلط تھا۔ پڑھ لکھنے کے بعد اور نوکری کرنے کے بعد مجھے سمجھ آئی ہے کہ ہمیں اماں پر اتنی سخت پابندیاں نہیں لگانی چاہیے تھیں۔ کوئی مامتا کو روک تو نہیں سکتا نا؟ میرے شوہر نے کہا تو میری بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ ساس جو بہت کرخت سخت ہوا کرتی تھی، انہوں نے مجھ سے میرے ہاتھ چوم کر معافی مانگی، مجھ سے پیسوں کی بھیک مانگی، صرف اپنے بیٹے کے لیے۔ واقعی ایسا صرف ایک ماں ہی کر سکتی ہے۔ بس اس دن کے بعد سے میں نے اپنی ساس کو نہ ہی نور سے ملنے کے لیے روکا اور نہ ہی میں نے نور کو اپنے گھر سے جانے کا کہا۔ میں تو نور کو اپنا بھائی مانتی ہوں، اسے گھر لے آئی ہوں۔ میں چاہتی ہوں اس کی زندگی میں جو تاریک راتیں گزریں ان سب کا ازالہ کروں، اسے ایک نئی زندگی دوں۔ لیکن مجھے اب سب کا مشورہ، اس کے اندر کے زنانہ پن کو میں کیسے ختم کروں، کیسے اسے ایک نارمل زندگی کی طرف لے کر آؤں۔ اگر کوئی ماہر میری یہ کہانی سن رہا ہے تو مجھے ان کے مشورے کا، ان کی رائے کا انتظار رہے گا۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔